अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेंटोर फुरकान शाहिद और आज हम डिस्कस करेंगे हाउ टू इंक्रीज सेल। अगर हम अपनी कंपनी की या अपने रेस्टोरेंट की या अपने शॉप की सेल इंक्रीज करना चाहते हैं तो फर्स्ट और फॉरमोस्ट चीज़ जो देखी जाती है कि हमारी प्रोडक्ट क्या है, हम बेच क्या रहे हैं, हमारी सर्विसेज है तो सर्विसेज क्या है, हम ऐसी कौन सी चीज़ मार्केट में बेच रहे हैं जो मार्केट की नीड्स और वांट्स को पूरी करेगी, जो कस्टमर की सेटिस्फेक्शन के लिए इनफ रहेगी। उस तरह की कितनी प्रोडक्ट मार्केट के अंदर मौजूद हैं, हमारे कंपटीटर्स कौन हैं, इन चीज़ों को जहन में मद्देनज़र रखना पड़ता है। फिर कॉन्सेप्ट यूज़ होता है इन सेल के अंदर बेंचमार्किंग। अगर एक जैसी कंपनी है और आपसे एक अच्छी सुपीरियर कंपनी है तो आप उसको कॉपी कर सकते हैं, उसके स्टैंडर्ड्स को कॉपी कर सकते हैं। वो क्या तरीके अपना रहे हैं अपनी सेल्स को बढ़ाने के, आप वो देख सकते हैं। अगर आप उनको फॉलो नहीं करना चाहते और अपनी पॉलिसीज़ चलाना चाहते हैं, आप उनसे एक कदम आगे रहना चाहते हैं, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा, आपको प्रोएक्टिव अप्रोच अपनानी पड़ेगी। अब आपकी प्रोडक्ट क्या है उस चीज़ को देखने के बाद उसकी पैकिंग, रैपिंग, कस्टमर को क्या एज दे रहे हैं आप, ये चीज़ देखने के बाद उसकी प्राइस आती है। प्राइस रेंज क्या है आपकी, क्या आपकी प्राइस आपके कंपटीटर से कम है या ज़्यादा है। अगर कंपटीटर एक ब्रांड है और उसकी प्राइस कम है और आप एक नई कंपनी है और आप एक हाई प्राइस रखेंगे तो कस्टमर उसको नहीं खरीदेगा, कस्टमर पे उसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा। आपको प्राइस अपनी मस्त नीचे रखनी पड़ेगी, कॉस्ट कट करनी पड़ेगी, प्राइस को कम करना पड़ेगा, हर सूरत करना पड़ेगा ताकि आप कस्टमर को ग्रैब कर सकें, उसकी अटेंशन को ग्रैब कर सकें। आपको प्राइस के साथ साथ इस तरह की कुछ पॉलिसीज़ अपनानी पड़ती हैं, लाइक डिस्काउंट ऑफर्स दे सकते हैं, लाइक कुछ गिफ्ट दे सकते हैं एक प्रोडक्ट के साथ, लाइक डिफरेंट कूपन्स दे सकते हैं जो कि मुख्तलिफ़ जगहों पर यूज़ हो सकते हैं, परचेजिंग कूपन हो सकते हैं। इस तरह की पॉलिसीज़, डिस्काउंट ऑफ़र्स आपको देनी पड़ेगी। आपको कस्टमर के दिमाग में ये बात डालनी पड़ेगी कि आप उनको कम कीमत में ज़्यादा चीज़ दे रहे हैं। जब तक कस्टमर के दिमाग में ये चीज़ नहीं जाएगी कि आप उसको क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट कम कीमत में दे रहे हैं कि वो आपके कंपटीटर से ना ख़रीदे, तब तक आप अपना शेयर मार्केट में इंक्रीज़ नहीं कर सकते। उसके बाद आती है कि आपने कहाँ पर चीज़ें बेचनी है, आपकी मार्केट क्या है, उस मार्केट में आपके एक्टिव कस्टमर कितने हैं, नंबर ऑफ़ कस्टमर्स वो कौन से हैं, कितने हैं, उनकी बाइंग पावर कितनी है। अगर आपका कंपटीटर है तो उसकी सेल किस तरह से हो रही है, कितनी हो रही है, आप उसमें कितना शेयर्स ले सकते हैं। ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिनके ऊपर आपको प्री वर्किंग करनी पड़ती है, नज़र रखना पड़ती है। सपोज़ मैं एक मिसाल देता हूँ कि जिस तरह से आजकल बहुत बड़ी बेकरी चेन्स चल रही हैं, आप उनकी मिसाल ले सकते हैं कि वो आपस में किस तरह से कंपटीटर एक दूसरे के साथ कंपटीशन में मैच कर रहे हैं या आपस में ऑफ़र्स दे रहे हैं, डिस्काउंट्स दे रहे हैं। एक रेट बढ़ाता है तो दूसरा भी बढ़ा देता है, कम करता है तो उससे कम कर देते हैं दूसरा, या वो कुरानदाजी के ज़रिए डिफरेंट चीज़ें दे दी जाती हैं, या कूपन्स परचेजिंग के दे दिए जाते हैं, या फ्री गिफ्ट वाउचर दे दिए जाते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो निकालनी पड़ती हैं ताकि आप अपने कस्टमर को वक्ती तौर पर अट्रैक्ट कर सकें। फिर कस्टमर को रिटेन करना है, उसको रखना है अपने पास, उसको मैसेजेस कर सकते हैं, उसको रिमाइंड करवा सकते हैं कि भाई ये वक्त है, हम ये ऑफ़र्स दे रहे हैं, अपनी ऑफ़र्स उनको सेंड कर सकते हैं। फिर उस प्लेस में आपने देखना है कि भाई मेरे एक्टिव जो कस्टमर हैं उनकी तादाद कितनी है, जिस मार्केट में मैं चीज़ बेचना चाह रहा हूँ
اس مارکیٹ میں کتنے ایکٹیو ایسے کسٹمرز ہیں جو کہ چیزیں میری خریدیں گے. آپ ڈفرینٹ جگہ پہ کھڑے ہو کے سروے کر سکتے ہیں, ڈفرینٹ سٹورز کے باہر اپنی سٹالز لگا سکتے ہیں. اگر آپ کی چیز مختلف طرح کی ہے, آپ اسی طرح سے مارکیٹ میں کہاں کہاں پر آپ کی اپروچ ہو سکتی ہے, جہاں جہاں پہ آپ کی سیل ہو سکتی ہے, وہاں پہ آپ اپنی پروموشنز چلا سکتے ہیں, اپنی ایڈورٹیزمنٹ کے لیے اپنے سٹاف کو بھیج سکتے ہیں. مختلف یہ چیزیں ہیں کہ آپ ڈفرینٹ پلیسز کو آبزرو کر سکتے ہیں. اس کے بعد آ جاتی ہے پروموشنز. پروموشن جو ہے وہ سیل بڑھانے کی سب سے اہم, آپ سمجھ لیں کہ ریڑھ کی ہڈی ہے. پروموشن کے بغیر آپ اپنی آج کل کے دور میں کبھی بھی سیل کو انکریز نہیں کر سکتے. سوشل میڈیا آج کل بیسٹ وے ہے آپ, اور چیپسٹ وے بھی ہے کہ آپ فیس بک یا انسٹاگرام پہ, اب فیس بک پہ آپ کو مڈل کلاس یا لوئر کلاس طبقہ زیادہ ملتا ہے. انسٹاگرام پہ آپ کو ہائر اپر مڈل کلاس یا پھر ہائر کلاس جو ہے وہ طبقہ زیادہ ملتا ہے. جہاں پہ اب وہ آپ دیکھیں کہ میری چیز جو ہے وہ کس کو ٹارگٹ کر رہی ہے. مڈل کلاس کو کر رہی ہے تو فیس بک کے اوپر زیادہ تر اپنی ایڈورٹیزمنٹ کریں. اگر آپ کی اپر کلاس کو جو پروڈکٹ ہے یا سروس ہے وہ ہٹ کر رہی ہے تو آپ انسٹاگرام کی طرف جائیں, وہ زیادہ بہتر رہتا ہے. اس کے بعد یوٹیوب کے اوپر آپ جو یوٹیوب کا ایڈ ورک ہے آپ وہاں پہ بھی ایڈورٹیزمنٹ چلا سکتے ہیں اپنی. اب اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ پالیسیز ہم کو اپنانا پڑتا ہے, اور اگر بہت بڑی کمپنیز ہیں تو وہ پھر سوشل میڈیا کو بھی ہٹ کرتی ہیں, اور جو آپ کا ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہے, جتنے بھی آپ کے اخبارات ہیں یا پھر کیبل نیٹ ورکس ہیں, ان کے ذریعے بھی اپنی پروموشنز کرتی ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. سپوز ایک ریسٹورنٹ ہے, میں ایک ریسٹورنٹ کو چلا رہا ہوں, تو ایک مثال دے رہا ہوں, تو اس کی اگر میں نے سیل انکریز کرنی ہے تو میں کیا کروں گا. اب میں دیکھوں گا کہ بھائی میں ایک ریسٹورنٹ چلا رہا ہوں, اب اس کی سیل ایک تو پوائنٹ سیل ہے کہ جو لوگ آتے ہیں اور لے جاتے ہیں, یا میں ڈلیوری کروا دیتا ہوں. اب میں اس کے بروشرز گھر پہ پھکوا سکتا ہوں, اپنی جو پینافلیکسز ہوتی ہیں اس کے ذریعے سے سیل کر سکتا ہوں. پھر میں تمام بینکس کے ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈز کے اوپر ڈسکاؤنٹ دے سکتا ہوں, اور بینکس کے ساتھ معاہدہ کر سکتا ہوں کہ میں آپ کے اتنے پرسنٹ آپ کے ڈیبٹ کے کریڈٹ کارڈز پہ ڈسکاؤنٹ دوں گا. پھر بینک اپنے کنسرن جتنے بھی ڈیبٹ کریڈٹ کارڈ ہولڈرز ہوتے ہیں ان کو میسیجز کرتے ہیں. پھر اس کے بعد میں کیا کر سکتا ہوں, میں ڈفرینٹ فیس بک کے اوپر گروپس ہیں ان کو جا کر ان میں اپنی پروڈکٹ کی ایکٹیویٹیز کروا سکتا ہوں, فوڈ فیسٹاز کروا سکتا ہوں. وہاں پہ ان کنسرن جو فیس بک یا انسٹاگرام کے جو گروپس ہیں, میں وہاں پر ان کے جو ان کے ممبرز ہیں, گروپ ممبرز ہیں, ان کے لیے ڈسکاؤنٹ آفرز کر سکتا ہوں. اور بہت زیادہ لوگ اس طرح سے ہی آج کل کر رہے ہیں, کیونکہ میرا ڈفرینٹ ریسٹورنٹس اور مارٹس وغیرہ کے ساتھ تعلق رہتا ہے, اور ڈفرینٹ ڈسٹریبیوٹرز اور کنسرن آئٹمس کے ساتھ بھی جو معاملات ہیں وہ میں اٹیچ رہتا ہوں. تو مجھے اس چیز کا کافی علم ہوتا ہے, اور میں ان کو یہی سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس طریقے سے کریں. اور یقین مانیں کہ اتنی سیل ان کی انکریز ہوتی ہے کہ وہ لٹرلی معاملات کو اپنے بہت مختصر عرصے میں بڑی تیزی کے ساتھ اپنے گولز کو اچیو کر لیتے ہیں اور بڑے ہیپی ہوتے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر آپ نے اپنی پروڈکٹ پرائس پروموشن ان کو اچھے طریقے سے فٹ کر لیا, کہ آپ نے اپنی پروڈکٹ کو ٹھیک کر لیا, آپ نے اپنی پرائس رینج جو ہے وہ ٹھیک رکھی, ڈفرینٹ پروڈکٹ ہے تو اس کی پرائس رینج ٹھیک رکھی, آپ نے اپنی پلیس جہاں جہاں پہ سیل کرنا ہے اس کو مد نظر رکھ لیا, اور پروموشن جو کہ سب سے اہم چیز ہے وہ بہترین کر لی, کسٹمر کے مائنڈ میں ڈال دیا کہ میں نے آپ کو کم پرائس میں بہت اچھی کوالٹی کی گوڈس دی ہیں, یہ سروسز دی ہیں, تو آپ یہ بات بھول جائیں کہ آپ کی سیل انکریز نہیں ہوگی. وہ اس تیزی کے ساتھ انکریز ہوگی کہ آپ اس مارکیٹ سے ایک اچھا بڑا شیئرز لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو ویری مچ.